بسم الله الرحمن الرحيم اهل حديث ہے ہم یہ عزم ہے ہمارا کافی ہے صرف ہم کو اللہ کا سہارا تراوی کی 20 رکعت میں کبھی کبھار شبہ پیدا ہو جاتا ہے کہ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ادا بھی کی تھی یا نہیں کی تھی اور کیا صحابہ کرام کا اس پر عمل رہا تھا یا نہیں رہا تھا. تو یاد رکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول اس بارے میں مختلف تھا. مصنف ابن ابی شیبہ نے یہ ایک روایت نقل کی ہے, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں 20 رکعت تراوی ادا کیا کرتے تھے. تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ 20 رکعتیں بھی آپ نے ادا فرمائی ہیں. اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی اس روایت سے خاص طور پر شبہ پڑتا ہے کہ کسی نے آپ سے پوچھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں کتنی رکعتیں نماز پڑھتے تھے, تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ ما کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یزید فی رمضان وفی غیرہ 11 رکعات, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں اور اس کے علاوہ 11 رکعتوں سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے. تو اس سے بعض لوگوں نے استدلال یہ کیا کہ شاید 3 رکعت وتر اور 8 رکعت تراوی ہوتی تھی, نبی کریم رمضان میں 8 رکعت تراوی پڑھتے تھے. حالانکہ اگر تھوڑا سا غور کیا جائے تو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے یہ الفاظ کہ فی رمضان و فی غیرہ, کہ رمضان میں بھی آپ کا یہی معمول تھا اور رمضان کے علاوہ بھی یہ معمول تھا, تو اس سے معلوم ہوا کہ خاص یہ قول تراویح کے بارے میں تو نہیں ہو سکتا, ورنہ علاوہ رمضان کے تراویح نہیں ہوتی. لہذا اس میں شارحین نے یہ فرمایا کہ یہ دراصل تہجد کے بارے میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات میں اٹھ کر 8 رکعت تہجد پڑھتے تھے اور 3 رکعت وتر ادا کرتے تھے. اس طرح 11 رکعتوں کا بیان سیدہ عائشہ نے فرمایا, اور یہ رمضان میں بھی آپ کا روٹین رہا, رمضان کے علاوہ بھی رہا. سب سے پہلی بات یاد رکھیں کہ تراویح کا لفظ کسی حدیث میں نہیں ہے, نہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ صحابہ سے یہ لفظ ثابت نہیں ہے. ہم کو اس لفظ سے کوئی جھگڑا نہیں. بعض لوگ کیا کرتے ہیں کہ تہجد الگ ہے تراویح الگ ہے, تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تراویح کا لفظ الگ ہے یہ نماز الگ ہے اور تہجد الگ ہے, یہ فرق آپ کہاں سے لائے؟ یہ لفظ ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتایا, یہ لفظ ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے نہیں بتایا, آپ نے لفظ بنایا اور اس کی بنیاد پر الگ کر رہے ہیں آپ اس کو. ویسے جیسے کوئی آدمی کہے کہ صلاۃ الگ ہے نماز الگ ہے, تو نماز قرآن و سنت میں ہے, نماز کا لفظ عربی میں ہی نہیں ہے تو قرآن و سنت میں کہاں سے آئے گا؟ لیکن اس لفظ کو آپ نے بنایا اور آپ اس کی بنیاد پر کہہ رہے ہیں صلاۃ الگ ہے نماز الگ ہے, لہذا وہ جو مؤذن کہہ رہا ہے حی علی الصلاۃ وہ کچھ اور ہے, وہ نماز کے لیے نہیں بلا رہا ہے, تو اس آدمی کو مجنون کہیں گے لوگ, پاگل ہو گیا ہے تو. صلاۃ ہی نماز ہے, بولے نماز الگ ہے صلاۃ ایسا نہیں ہے, لفظ الگ ہے لیکن کام ایک ہی ہے, کام ایک ہی ہے. تو یہاں پر تراوی اور تہجد, قیام اللیل, قیام رمضان, یہ سب کے سب کیا ہیں؟ ایک ہی ہیں, ایک ہی ہیں, الگ الگ نہیں ہے. کوئی آدمی کہتا ہے رحمان الگ ہے رحیم الگ ہے, کرتا ایسا بہت ماریں گے پکڑ کے لوگ, دو دو معبود بنا رہا ہے تو. اللہ کے الگ الگ نام ہے کہ نہیں؟ الگ نام ہونے سے کیا الگ ہو جاتا؟ ایک ہی اللہ ہے نا, ایک ہی ہے کہ نہیں؟ ایک ہی اللہ ہے, لیکن اس کے نام کیا ہیں؟ الگ الگ کئی نام ہیں. وللہ الاسماء الحسنی, اللہ کے بہت سے نام ہیں, اچھے اچھے نام ہیں. تو اسی طرح سے ایک عمل کے کئی نام ہو سکتے ہیں اور ہیں, اس کو صلاۃ اللیل آپ کہیں, تہجد کہیں, قیام رمضان کہیں, قیام اللیل کہیں, تراویح کہیں, کوئی پرابلم نہیں, لیکن نماز ایک ہی ہے. لہذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نمازیں پڑھی ہیں اس کا نام صلاۃ التراویح آپ کہیں, کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, تہجد کہیں کوئی مسئلہ نہیں, جو چاہیں آپ اس کو ثابت شدہ نام کہیں کوئی مسئلہ اس کا نہیں ہے. اس کی کتنی رکعات ہیں؟ ابو سلمہ کہتے ہیں کہ انہوں نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کیف کان صلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی رمضان, رمضان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کیسے ہوا کرتی تھی؟
فقالت ما كان يزيد في رمضان ولا في غيرها على 11 ركعه. عائشہ نے فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان یا غیر رمضان میں 11 رکعت سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے. رمضان اور غیر رمضان میں 11 سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے. یصلی اربع فلا تسأل عن حسنهن وطولهن. آپ 4 رکعت پڑھتے تھے اور پوچھ مت ان کے حسن کے بارے میں, ان کے طول کے بارے میں, کیسی عمدہ اور کیسی لمبی 4 رکعتیں پڑھتے تھے. ثم یصلی اربع فلا تسأل عن حسنهن وطولهن. پھر اس کے بعد آپ 4 پڑھتے تھے اور مت پوچھ کہ وہ کتنی اچھی اور کتنی لمبی ہوتی تھی. ثم یصلی ثلاثا پھر آپ 3 رکعت پڑھتے تھے. فقلت یا رسول اللہ اتنام قبل ان توتر. میں نے آپ سے پوچھا اے اللہ کے رسول آپ وتر سے پہلے ہی سو بھی جاتے ہیں؟ قال یا عائشہ ان عینی تنامانی ولا ینام قلبی. آپ نے فرمایا اے عائشہ میری آنکھیں سوتی ہیں میرا دل نہیں سوتا ہے. اس کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. اس میں کئی باتیں ہیں, میں اختصارا ذکر کر رہا ہوں کہ یہاں پر حضرت عائشہ سے پوچھا گیا رات کی نماز کتنی. حضرت عائشہ نے کہا کہ پہلے 20 تراوی کی, پھر 11 تہجد کی. بتائیں یہ سر نہیں, ایک ہی نماز بتا رہی ہے. تو پوری رات میں اگر کوئی دو نمازیں ہوتی ہیں تو بتاتی کہ پہلے آپ نماز میں عشاء کے بعد میں 20 پڑھتے تھے, پھر اس کے بعد میں آخر رات میں اٹھ کے آپ 11 پڑھتے تھے تہجد کی. تو دو نمازیں اس طرح سے حضرت عائشہ نے بتائیں نہیں, صرف 11 نماز چاہے رمضان ہو چاہے غیر رمضان ہو 11 پڑھتے تھے. معلوم ہوا کہ رمضان ہو غیر رمضان ہو دونوں میں پڑھی جانے والی نماز ایک ہی ہے اور اس کا نام کیا ہے؟ قیام اللیل, صلاۃ اللیل. تو اس کو نام کے الگ ہونے سے نماز الگ ہوتی ہے نہیں. کوئی آدمی کہے رمضان کے مہینے میں جو فجر کی نماز ہوتی ہے اس کا دوسرا نام ہے, کیوں؟ بولے سال بھر الگ ہوتی ہے رمضان میں الگ ہوتی ہے. کیوں بھائی؟ تو رمضان میں بھی وہی ہے اور سال بھر بھی وہی ہے. 5 نمازوں کے نام بدلیں گے آپ رمضان میں, رمضان فجر, رمضان دوہر, رمضان عصر, رمضان عشاء کر سکتے ہیں آپ. تو رمضان کا مہینہ آیا تو اس سے پرابلم کیا ہے آپ کو؟ وہ ایک ہی نماز ہے چاہے رمضان ہو غیر رمضان ہو. تو اس کے لیے آپ نام بدل کر اس کو زبردستی نماز الگ بنا دو, یہ غلط ہے. یہاں پر ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 4 ذکر کی گئی ہیں نا, تو حضرت عائشہ ہی کی روایت میں ملتا ہے کہ آپ ہر دو رکعت کے بعد کیا کرتے تھے؟ سلام پھیرتے تھے. تو یہ 4 کیسی تھیں؟ دو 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 دو. اسی لیے آدمی کیا کرتے ہیں 4 رکعت کے بعد تھوڑا رکتے ہیں, اس کے بعد 4 رکعت پڑھتے ہیں. کوئی آدمی کا 4 ہیں دو دو کیسا ہوئی؟ تو آپ کہ تراوی کی کتنی رکعت ہے آپ بتاؤ. 20 ایک ساتھ پڑھتے تو 20 کیوں بولے آپ؟ جب آپ نے تراوی کی 20 رکعت بتائی تو آپ کو 20 ایک سلام سے پڑھتے آپ نہیں. تو تراوی کی 20 رکعت جب آپ کہہ رہے ہو تو اس میں آپ کے دل میں آپ کو معلوم ہے 20 لیکن کیسی؟ دو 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 دو. تو یہ بھی 4 لیکن کیسی؟ دو دو. کون کہہ رہا؟ ہم کہہ رہے ہیں, عائشہ خود فرما رہی ہے. مسلم کی بخاری کی روایت آپ دیکھیں اس میں آپ کو ملے گا, عام طور سے کتابوں میں ہیں. عائشہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر 2 رکعت کے بعد سلام پھیرتے تھے. تو اکٹھی اگر کسی کو کہا جائے, جیسے کوئی کہے 11 رکعت تراوی ہے 8 رکعت تراوی ہے, کیا اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ 8 رکعت ایک سلام سے؟ نہیں, وہ ٹوٹل بتا رہے ہیں, ایک ایک سیٹ بتا رہے ہیں. جیسے کوئی آدمی کہے گا تراوی کے لیے, میں تفصیل سے اس کو سمجھا چکا ہوں, کوئی آدمی کہے تراوی کی نماز کیسا پڑھنا؟ دیکھو پہلے 4 رکعت پڑھنا پھر رکنا, پھر 4 پڑھنا پھر رکنا, پھر 4 ایسا کر کے 20 پڑھنا, بولنے والے سے بولتے ہیں, پھر اس کے بعد 3 وتر پڑھنا. تو آپ نے جو 4 بتائی تو وہ 4 ایک سلام سے؟ نہیں ویسا نہیں ہے, دو دو ہے وہ بھی. تو آپ نے 4 کیوں کہا؟ کہا بھی پوری بات نہیں ہوئی. تو عائشہ کی بھی پوری بات نہیں ہوئی. دوسری روایت میں انہوں نے بتایا کہ وہ جو 4 تھیں وہ کیسی تھیں؟ دو دو والی تھی, اس کو یاد رکھیے. تو رمضان میں یا غیر رمضان میں رات میں اگر کوئی آدمی نماز پڑھتا ہے اس کی نماز کتنی ہے؟ صلاۃ اللیل 11 رکعت ہے. اس کو بخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.